الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في دعائه: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. محترم بھائیو اور بزرگو، یہ مسجد اور یہ مقام اس اعتبار سے بہت بابرکت ہے کہ یہاں مسلسل اللہ کے نیک بندوں نے سجدے کیے ہیں، دین کا پیغام امت تک پہنچانے کا کام انجام دیا ہے، اور پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی جو وراثت ہے یہ اس کی تقسیم کا ایک اہم مرکز رہا ہے، اور الحمدللہ آج بھی ہے. تو جن جگہوں پر خیر کا کام انجام دیا جاتا ہے، نیک لوگ مقیم رہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کا نام لیا جاتا ہے، دینی مذاکرہ ہوتا ہے، وہ جگہ بھی بابرکت بن جاتی ہے. بالخصوص اس مسجد میں حضرت اقدس حضرت مولانا سید عبد الرحیم صاحب لاجپوری نور اللہ مرقدہ نے پوری زندگی امت کی اصلاح اور دعوت میں لگائی، جسے ہمیشہ یاد رکھا جائے. سن 92 میں غالباً ہماری یہاں حاضری ہوئی حضرت کی زیارت اور ملاقات کی غرض سے. بہت ذوق تھا، مسجد آنا دشوار تھا، تو قیام گاہی پر ملاقات ہوئی. بہت خوشی مسرت کا اظہار فرمایا، اور اس وقت ہم نے چھوٹا سا رسالہ لکھا تھا اردو میں ترجمہ کر کے، شمائل رسول کے نام سے، جس میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صفات اور آپ کے شمائل سے متعلق 40 روایتیں جمع کی، وہ حضرت کی خدمت میں پیش کیا. حضرت نے قبول فرمایا اور مزید یہ احسان فرمایا کہ کچھ دنوں کے بعد اس رسالے کا گجراتی میں ترجمہ کروا کر شائع کیا اور عام فرمایا.
تو یہ حضرت کی نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام سے محبت اور تعلق کی دلیل تو تھی، ساتھ میں ذرہ نوازی اور خرد نوازی بھی تھی کہ آپ نے ایک بہت ہی چھوٹے آدمی کی حقیر سی خدمت کو بھی قدردانی کی نظر سے دیکھا۔ یہی بڑوں کی باتیں جو بڑی ہوتی ہیں، جو چھوٹوں کو آگے بڑھانے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ پرانے زمانے میں عرب کے قبیلے کا تذکرہ ہے کہ قبیلے کے سردار نے کہا، مجلس میں دعویٰ کیا کہ ہمیشہ سرداری ہمارے قبیلے میں رہے گی۔ لوگوں نے کہا کہ یہ کیسے، یہ دعویٰ تم کیوں کر رہے ہیں؟ اس نے کہا کہ ہمارا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی ہی میں اپنے چھوٹوں کو بڑا بنا لیتے ہیں، ہم اپنی زندگی ہی میں چھوٹوں کو آگے کر دیتے ہیں، بڑے ہونے کے باوجود چھوٹوں کو آگے کر دیتے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ جب بڑوں کا یہ جذبہ رہے گا تو تسلسل برقرار رہے گا، کیونکہ بقا تو کسی کو ہے نہیں، کام انہیں کو کرنا ہے آگے، ان کی نگرانی سرپرستی، ان کی اصلاح اور ان کے اندر خود اعتمادی پیدا کرنا۔ یہ واقعتاً جو بڑے ہوتے ہیں انہیں کا کام ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت کی قبر کو نور سے منور فرمائے، اور جو سلسلہ اصلاح و دعوت کا، علم کا آپ کی نسل میں جاری ہے تا قیامت، اللہ تعالی جاری رکھے۔ اس وقت آپ کے سامنے مختصر سی دعا پڑھی گئی ہے، اور اس کا پس منظر یہ ہے کہ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ میں ایک نوعمر صحابی ہیں، سیدنا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی، جو صرف 18 سال کی عمر میں اسلام لائے ہجرت سے قبل، اور 36 سال کی عمر میں وفات پائی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں۔ اور اس مختصر عمر میں ان کا یہ مقام رہا کہ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ اعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، کہ میرے صحابہ میں حلال اور حرام کا علم رکھنے والوں میں نمبر 1 درجے کے جو لوگ ہیں ان میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ۔ ان کے تبحر علمی اور فہم و فراست کی دلیل یہ ہے کہ جب حضرت نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو یمن بھیجنے کا ارادہ فرمایا عامل بنا کر، تو پوچھا کہ وہاں جا کر تم کیسے کام کرو گے، مسائل آئیں گے تو تم کیسے نپٹو گے؟ عرض کیا کہ کتاب اللہ دیکھوں گا، قرآن دیکھوں گا۔
کہ اچھا قرآن میں نہ ملے تو کیا کرو گے؟ تو پھر سنت رسول اللہ دیکھوں گا، پیغمبر علیہ السلام کا طریقہ، آپ کے ارشادات ہدایات، اس کی روشنی میں فیصلہ کروں کہ اگر اس میں بھی نہ ملے تو کیا کروں گے؟ تو فرمایا کہ پھر میں اجتہاد کروں گا. اجتہاد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قرآن و سنت اور اس درجے کی دلیلوں سے ایسی علت نکالی جائے جس پر دوسرے کسی حکم کا انطباق ہو سکے، اس کو کہتے ہیں اجتہاد. اسی کو قیاس بھی کہہ سکتے ہیں. اس سے پتہ چلا کہ اجتہاد یا قیاس کوئی ہوا والی چیز نہیں ہے کہ ہوا میں لٹکی ہو، اس کا استناد اور اس کا تعلق کسی مضبوط دلیل سے ہونا ضروری ہے، جبھی وہ اجتہاد معتبر ہوگا. ہوائی اجتہاد کچھ نہیں ہوتا ہے. اسی لیے جو اصول فقہ کی کتابیں ہیں ان میں جب مصادر شریعت کا ذکر آتا ہے تو کہتے ہیں پہلے نمبر پہ کتاب اللہ، دوسرے پہ سنت رسول اللہ، تیسرے پہ اجماع، یہ تو تین ایک ساتھ ذکر کرتے ہیں. پھر کہتے ہیں والاصل الرابع القیاس، الگ ذکر کرتے ہیں اسے، کیونکہ یہ دراصل الگ ہے ہی نہیں، یہ انہی سے مستفاد ہونے والی چیز کا نام قیاس. اس کو آپ ایک مثال سے سمجھیں. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کوئی آدمی ہماری مسجد میں کچی پیاز اور لہسن کھا کے نہ آئے، فَإِنَّهُ عَذَابٌ، کیونکہ یہ تکلیف کی چیز ہے. تو اس حدیث میں ذکر تو کر دیا پیاز لہسن کا، لیکن علت بھی بتا دی کہ اس کی علت اذی ہے. لہذا بیڑی پی کے کوئی آ رہا ہے تو بھی منع ہے، اگرچہ بیڑی کا تذکرہ حدیث میں نہیں ہے مگر علت اس پر منطبق ہو رہی ہے. کوئی اور بدبودار چیز کھا کے آ رہا ہے، اس سے لوگوں کو تکلیف ہونے والی ہے تو بھی منع ہے. کسی کے ایسی بیماری ہو گئی کہ بدن سے بو اٹھتی ہے، منہ سے بو آتی ہے، بغل سے بو آتی ہے تو بھی منع ہے. حالانکہ حدیث میں اس کی صراحت نہیں مگر ہے حکم مستفاد حدیثی سے. تو یہ ہے اجتہاد، اور یہ اس امت کے لیے بہت بڑی رحمت ہے. اگر اجتہاد کا دروازہ نہ ہوتا تو کتنے ہزاروں مسائل سب پینڈنگ میں پڑ جاتے، کیونکہ ساری باتیں تو قیامت تک لکھی نہیں جا سکتی، نہ حدیث میں نہ قرآن. معاملات بدلتے ہیں، حالات بدلتے ہیں، ضرورتیں بدلتی ہیں. تو اجتہاد کا دروازہ کھلا رکھا بوقت ضرورت، بقدر ضرورت. یہ بھی نہیں ہے کہ ہر ایرا میرا آ کے ہی مجتہد بن جائے، خامخواہ اجتہاد پہ جو ہے محنت شروع کر دی جائے. بوقت ضرورت، بقدر ضرورت. تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ پھر تو حضرت اجتہاد کروں گا. تو نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو شاباشی دی اور اللہ کا شکر بجا لائے کہ الحمدللہ اللہ کے رسول کے قاصد کو اللہ تعالیٰ نے خیر کی توفیق عطا فرمائی. تو سند مل گئی گویا کہ آپ کو، کہ آپ کی جو باتیں ہیں وہ مستند ہیں. تو جو آدمی
ذہین ہو، سمجھدار ہو، سمع و طاعت کا جذبہ اس میں ہو، تعلق اور محبت رکھے، بڑوں کی نظر اس کی طرف زیادہ ہو جاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ طلبہ میں جو طالب علم زیادہ ذہین ہوتا ہے، شوق سے پڑھتا ہے، عاجزی انکساری کا اظہار کرتا ہے، اچھے سوالات کرتا ہے، تو استاد کی نظر میں آٹومیٹک وہ منظور نظر ہو جاتا ہے، اسے کہنے کی ضرورت نہیں تھی. تو سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک موقع پر ہاتھ پکڑا اور فرمایا، یا معاذ واللہ انی لأحبک، کہ میاں معاذ قسم ہے اللہ تعالیٰ کی مجھے تم سے محبت ہے. حضور فرما رہے ہیں جو سارے عالم کے محبوب ہیں، وہ فرما رہے ہیں کہ معاذ مجھے تم سے محبت ہے. اللہ اکبر، کتنی بڑی سعادت کی بات ہے. اور جس سے آدمی کو محبت ہوتی ہے اس کو بہترین سے بہترین تحفہ دینا چاہتا ہے. تو آپ نے تحفہ دیا کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، تاکیداً حکم دیتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد یہ دعا ضرور مانگو گا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، کہ اے اللہ آپ میری مدد فرمائیے اپنا ذکر کرنے، اپنا شکر بجا لانے اور اپنی عبادت بہترین طریقے پر انجام دینے میں. تینوں باتیں بہت اہم ہیں. زبان ہل نہیں سکتی جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق نہ ہو، مجال نہیں. دل نہ چاہے اور دل راغب نہ ہو تو ذکر کا سوال ہی کچھ نہیں. اس لیے مدد چاہی جا رہی ہے کہ آپ ہی مجھے توفیق دیجئے کہ میں آپ کا ذکر بجا لاؤں. اعنی علی ذکری، اور کیا رحمت خداوندی کا ٹھکانہ ہے کہ حدیث میں فرمایا گیا اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں، یہ بندہ میری طرف چل کر کے آتا ہے، میں اس کی طرف دوڑ کر کے جاتا ہوں. اور پھر آخر میں فرمایا کہ جب وہ میرا ذکر کرتا ہے تو میں بھی اس کا ذکر کرتا ہوں، اور اگر وہ مجمع میں میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس سے بہتر فرشتوں کے مجمع میں اس کا تذکرہ کرتا ہوں. سبحان اللہ، اللہ رب العالمین اپنے چھوٹے سے چھوٹے بندے کا تذکرہ فرشتوں کے مجمع میں فرماتے ہیں کہ اس بندے نے میرا نام لیا ہے. قرآن پاک میں ایک آیت ہے اور وہ آیت بہت ہی زیادہ اہل محبت کی نظر میں، بس کیا بتایا جائے، الفاظ نہیں ہیں، ایسی طاقت بخشنے والی ہے. کیا فرمایا؟ فاذکرونی اذکرکم، فاذکرونی اذکرکم، واشکروا لی ولا تکفرون. اللہ اکبر. فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں. اس کی چاشنی وہی لوگ محسوس کر سکتے ہیں جنہیں عشق و محبت سے سابقہ پڑا ہو. فاذکرونی اذکرکم،
तो मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। यहाँ छोटे छोटे हाकिमों की ज़ुबान पे अगर किसी का नाम आ जाए तो फूल जाता है आदमी। आजकल तो तरीका चल गया है, कहीं जलसे में जाओ तो वो पहले पूरी फहरिस्त पढ़ के सुनाता है। जिसका नाम आ जाता है बैठे बैठे पंपिंग हो जाती है, नाम ना आए तो मुंह लटक जाता है। है या नहीं ऐसी बात? अहकमुल हाकिमीन के दरबार में जिक्र हो जाए बंदे के लिए, इससे बड़ी क्या बात हो सकती? फज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूनी वला तकफुरून, शुक्र मेरा बजा लाओ, नाकदरी मत करो। आपने सुना होगा हज़रात उलमा से कि जब आदमी सूरह फातिहा पढ़ता है तो हर हर आयत पर जवाब मिलता है। जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह फरमाते हैं हमीदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी हमद की, सुभानअल्लाह। जब बंदा पढ़ता है अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह ताला फरमाते हैं असना अलैया अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी सना की। जब पढ़ता है मालिक यौमिद्दीन तो अल्लाह ताला फरमाते हैं मज्जदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान। वाह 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 वाह, ये गोया कि यही शाबाशी दी जा रही। छोटा बच्चा बोलने लगता है तो माँ बाप निहाल हो जाते हैं। और जब पढ़ता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह ताला फरमाते हैं ये आयत मेरे और बंदे के दरमियान आधी आधी है। वली अब्दी मा सअला, और बंदे ने जो मदद चाहिए वो मिलेगी उसे। वली अब्दी मा सअला, और फिर हर आयत जो बात की है हर एक के जवाब में यही है कि वली अब्दी मा सअला। मगर तौफीक तो अल्लाह ताला अता करेंगे ना, इसलिए मदद उससे चाहो। अइन्नी आला जिक्री, और शुक्र खुदाबंदी। इसमें एक तो यह है कि जुबानी शुक्र है, जुबान से अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो, सुबहानअल्लाह पढ़ो और दीगर आयात पढ़ो। लेकिन यहाँ पर असल मकसूद है अमली शुक्र। और अमली शुक्र क्या है कि आज़ा व जवारेह को अल्लाह ताला के बताए हुए तरीक़े पर सर्व करना, यह अमली शुक्र। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इंसान के बदन में 360 जोड़ बनाए, सुलामा, और हर दिन हर जोड़ की तरफ से सदका होना चाहिए। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया, हज़रत किसके पास इतना रखा है कि रोज़ाना हर जोड़ की तरफ से सदका? ग़ुरबत का जमा ज़माना है, फ़क्र व फ़ाक़े की सूरत हाल है। तो आपने फरमाया अरे भाई सदका सिर्फ इसी का नाम थोड़ी है कि पैसे सदका करो, अरे हर नेकी सदका है। कुल्लु मारूफ सदका, अमरुन बिल मारूफ सदका, नहयुन अनिल मुनकर सदका, वल्लुक्मतु तदउ फी इम्राअति का सदका, लुक्मा बना के बीवी के मुंह में डाल दो तो भी सदक़े का सवाब है, नेक बात बता दो तो भी सदक़े का सवाब है, बुराई से रोक दो तो भी सदक़े का सवाब है। सहाबा ने अर्ज़ किया कि जी मुँह में लुकमा डालेगा तो वो तो अपनी वजह से डालेगा, अपने ताल्लुक की वजह से, और मैं यही अगर गलत जगह पे डालता तो गुनाह मिलता कि ना मिलता? सही जगह करोगे तो सवाब है। इस नियत से कि पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हुस्न मुआशरत का हुक्म दिया है, बीवी के साथ आप अच्छा बर्ताव करेंगे तो भी सवाब मिलेगा।
تو یہ شکر عملی اس کی توفیق بھی بغیر اللہ کی مدد کے نہیں ہو سکتی. اور تیسری چیز ہے حسن عبادت. محض عبادت مطلوب نہیں ہے بلکہ بہترین عبادت مطلوب. نماز ترخانی نہیں ہے، بیگار نہیں ٹالنی ہے کہ تو چل میں آیا تو چل میں آیا، دم دم سجدے رکو کر لیے. اطمینان کے ساتھ پڑھو، سنت کے مطابق پڑھو، جلد بازی نہ کرو، اور دیگر عبادات بھی صحیح طریقے پر ادا کی جائیں، یہ مطلوب ہے اور اس کے لیے بھی اللہ کی مدد چاہیے. تو ہم سب اس کا اہتمام کریں گے انشاءاللہ، کرتے بھی ہوں گے امید ہے. اللہم اعینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتی. ابھی اسی سفر میں بلکہ ایک بنگال میں ایک جگہ پر یہی روایت ہم نے بیان کی، وہاں کچھ مدرسے کے طلبا تھے اور کچھ تھے، اور ان سے یہ کہا کہ بھئی یہ بتاؤ کہ کتنے آدمیوں تک، ساتھیوں تک تم یہ پیغام پہنچاؤ گے، کیونکہ یہ حضور کا تحفہ ہے، اپنے پسندیدہ صحابی کو تحفہ دیا ہے آپ نے، تو آپ تم بھی تحفہ پہنچاؤ، تو کتنے تک پہنچاؤ گے بتاؤ. تو ایک طالب علم سامنے بیٹھا تھا، اس نے کہا جی 1500 تک پہنچاؤں گا میں گن کے. کہا گن کے پہنچاؤ گے؟ کہ ہاں بالکل. اب آپ بتائیے کہ کتنا تک پہنچائیں گے کم سے کم، ارادہ کرو بتاؤ کتنے تک پہنچاؤ گے کم سے کم. پانچ آدمی تک، 500. بھائی ماشاءاللہ، دیکھیے مولانا ارشد میر صاحب نے 500 کا وعدہ کیا، آپ لوگ بتائیے. ہاں 2500. بھائی ماشاءاللہ، دیکھیے 2500 تک پہنچایا. اور بتاؤ بھائی، اتنا تو کر سکتے ہو کہ گھر میں جتنے افراد ہیں ان سب کو آپ پابند بنا دیں، اتنا تو کر سکتے ہیں. چلو 100, 50, 1000 کو چھوڑ دو، لیکن ہر آدمی اپنے گھر کے ہر چھوٹے بڑے کو اس کی عادت ڈلوا دے کہ بھائی ہر نماز کے بعد مرد، عورت، بچہ، بچی پڑھیں، نماز پڑھیں تو یہ دعا بھی پڑھ لیں. کوئی مشکل ہے؟ کوئی یاد کرنے میں پریشانی ہے؟ تو اتنا تو وعدہ ہے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے اور سب کے حق میں اس دعا کو قبول فرمائے، پوری امت کو ذکر شکر اور حسن عبادت کی توفیق سے نوازے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.